السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو برڈس اینڈ بینگس. آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں کبوتر کی سبز بیٹ, پانی والی بیٹ, سفید بیٹ کا علاج. یا تو جب کبوتر الٹیاں کرنے لگتا ہے اور بیٹ وغیرہ خراب ہوتی ہے, اس کی سبز بیٹ ہوتی ہے تو اس کا علاج. یہ چیز ہوتی ہے جب اچانک سے موسم چینج ہوتا ہے, یا تو اگر آپ گندا پھل دیتے ہو, گندا دانہ دیتے ہو ان کو, یہ اس چیز سے بھی ہوتا ہے. تو کیا کرنا چاہیے کہ آپ نے ان کو صاف پھل ڈالنا چاہیے, دھو کے ڈالنا چاہیے تاکہ یہ ٹھیک رہے. اگر آپ اچانک سے ان کا شفٹ کرتے ہو, ایک دانہ ڈال رہے ہو مکسڈ, پھر اچانک سے شفٹ کیا کسی دانے پر, پرٹیکولر دانے پر, تو اس چیز سے بھی ہوتا ہے, لیکن وہ زیادہ جان لیوا نہیں ہوتا. وہ آپ ان کو پھر سے مکس دیں یا تو پروبایوٹکس سے, اس سے وہ ٹھیک ہو جائے گا. تو پہلی چیز کیا کرنی ہے آپ کو, پہلے دن صبح آپ نے ان کو ڈارولیک جو پروبایوٹک ہے, اور دوسری چیز جو ہے لیور ٹونک, وہ آپ نے دینا ہے ان کو صبح. ڈارولیک ایک سیچٹ ایک لیٹر پانی میں, اور جو لیور ٹونک ہے وہ آپ نے دینا ہے 5 ml ایک لیٹر پانی میں. اچھا, یہ چیز جو کرنی ہے آپ نے صبح دینی ہے. ڈارولیک سے ان کا پوٹا وغیرہ ٹھیک ہو جائے گا, اور جو لیور ٹونک ہے ان کا لیور ٹھیک رکھے گا. اچھا, جو ایک اور چیز ہے آپ نے چاہیے ہوگی, وہ ہے اوفلومیک ایم. اس میں ہے اوفلوکسین اور میٹروٹینیڈازول. یہ کچھ اس طریقے کی آتی ہے صرف. اب اگر آپ نے اوفلومیک ایم نہیں ملا, تو آپ کو بولنا ہے کہ اوفلوکسین اور میٹروٹینیڈازول کی کوئی سیرپ دے دیجیے, تو آپ کو آرام سے مل جائے گا. اچھا, پہلے دن ہم نے صبح ڈارولیک اور لیور ٹونک دیا, اور شام کو ہمیں دینا ہے یہ اوفلومیک ایم. اس کا ہم نے دینا ہے لگ بھگ 2.5 ml ایک لیٹر پانی میں. لیکن پہلے دن شام کو کیا کرنا ہے, ان کو 5 ml ایک لیٹر پانی میں دینا ہے, اور ٹیٹرا سائیکلین کی 1 gram, 1 gram جو ہے ٹیٹرا سائیکلین کا آپ نے لینا ہے, وہ اسی کے ساتھ مکس کر دینا ہے اور ایک لیٹر پانی میں ان کو دے دینا ہے. تو پہلے دن شام کو آپ نے دینا ہے 5 ml اوفلومیک ایم, اور 1 gram یہ جو ٹیٹرا سائیکلین ہے وہ دینا ہے. دوسرے دن سے آپ نے کیا کرنا ہے, صبح اور شام دونوں ٹائم اوفلومیک کی جو ہے آپ نے تھوڑی کنسنٹریشن کم کرنی ہے. 2.5 ml دینا ہے آپ نے ایک لیٹر پانی میں, اور 1 gram جو ہے ٹیٹرا سائیکلین دینا ہے. تو تیسرے دن بھی ایسے ہی صبح شام کو دینا ہے. اچھا, چوتھے دن کیا کرنا ہے, آپ نے پھر سے صبح دینا ہے لیور ٹونک اور ڈارولیک, اور شام کو پھر سے دینا ہے اوفلومیک ایم اور ٹیٹرا سائیکلین, جو میں نے کنسنٹریشن بتائی 2.5 ml کی, وہی, اور 1 gram دینا ہے ایک لیٹر پانی میں. پانچویں دن بھی ایسے ہی صبح لیور ٹونک اور ڈارولیک, شام کو اوفلومیک ایم اور ٹیٹرا سائیکلین. چھٹے دن سے آپ نے کیا کرنا ہے, چھٹے دن سے ان کو لیور ٹونک اور ڈارولیک یہ آپ نے 2 دن اور دینا ہے, تو انشاءاللہ آپ کے کبوتر ٹھیک ہو جائیں گے پہلے 2 doses میں ہی. تو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک, شیئر اور سبسکرائب کریں. باقی اپنے بھائی کو دعا میں یاد رکھیں. فی امان اللہ. السلام علیکم.